میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے سخن ضمیر کن سے جو کرتا ہے ضمیر و سمجھ اجب سبھی ہے جس سے سوال کر کے صدا نہار کر ہوئے میرے نظبات نیا تھکر نظر و ذات جو دیتا ہے خوشی سے اور کہتا نہیں کسی سے کروڑ ہاں درود و سلام صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ جنہوں نے غبارے راہ میں بخشا فروغ دیے بعد یہ سینہ سلام و سستی پر میرے جیتے جی کی اور میرے مرنے کے بعد بھی دشتے الفت کی آغوش میں پڑھنے والے میرے وطن کے مہمانوں محبت اور عقیدت والا سلام قبول کیجیے گا. السلام علیکم. کچھ لوگوں نے سلام کا جواب دیا ہے, کچھ لوگوں نے نہیں دیا. کیا گورنمنٹ ٹیکس لگایا ہوا ہے؟ یہ کتنی بڑی عبادت ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں جب دو مسلمان آپس میں ملے اور ایک دوسرے پر سلامتی بھیجے اللہ کے ذات کو جدا بندر کو گناہ معاف کر دیتے ہیں. دوبارہ پڑھ کے رہتے ہیں السلام علیکم. خدا ہم کو ایسی خدائی نہ دے کہ اپنے سوا کچھ دکھائی نہ دے. خطا وہ سمجھے کہ دنیا تجھے اب اتنی بھی زیادہ صفائی نہ دے. ہنسو آج اتنا کہ اس شور میں صدا صدقیوں کی سنائی نہ دے. مجھے ایسی جنت نہیں چاہیے جہاں سے مدینہ دکھائی نہ دے. خدا اس احساس کا نام ہے جو سامنے تو ہو بس دکھائی نہ دے.